انہوں نے اپنا سب کچھ امت کو دیا لیکن بدلے میں جو امت سے مانگا امت نے انہیں نہیں دیا. حضور نے قلم مانگا امت نے نہیں دیا. زہرا نے حق مانگا امت نے نہیں دیا. حسن نے نانا کے پہلو میں جگہ مانگی امت نے نہیں دی. حسین نے اصغر کے لیے پانی مانگا امت نے نہیں دیا. زینب نے شام کے بازار میں چادر مانگی امت نے چادر نہیں دی. محمد کے کلمہ پڑھنے والوں نے چادریں نہیں دی. عیسیٰ کے کلمہ پڑھنے والوں نے چادریں دی. جب عیسائیوں کی بستی سے یہ سادات کا لوٹا ہوا قافلہ گزرا کوئی پتھر کسی نے نہیں مارا. پادری کہتا ہے میں پتہ کر لوں یہ غریب کون ہے, کوئی تماشا دیکھنے نہ آئے. بی بی زینب نے سجاد سے پوچھا, سجاد بیٹا اس بستی میں کوئی نہیں رہتا. کہا پھپھی اماں یہ مسلمانوں کی بستی نہیں, یہ عیسائیوں کی بستی ہے. جیسے ہی وہ پادری باہر نکلا اس نے جیسے ہی اس کے نیزوں پر سروں کی زیارت کی. جب علی اکبر کے نیزے کے پاس آیا چہرے کو دیکھ کے کہتا ہے کاش تیرے مرنے سے پہلے تیری ماں مر گئی ہو. علی اکبر کے نیزے کے پاس سے ہٹا جناب علی اصغر کے نیزے کے پاس آیا کہا یہ جنگ نہیں ہوئی یہ ظلم ہوا ہے. اللہ جانے تیرا کوئی رشتہ دار یہاں ہو میں اس سے پوچھوں تیرا جرم کیا تھا. جیسے ہی 4 سال کی بچی نے یہ فکرے سنے کہا پھوپھی اماں پہلے تیرے بھائی کے بارے میں پوچھتے رہے ہیں اب میرے بھائی کے بارے میں پوچھ رہا ہے, مجھے اجازت دے میں اس کو بتاؤں اس کا قصور کیا تھا. جیسے بی بی سکینہ کو اجازت ملی پادری کے پاس آئی دور کہہ کے کہتی ہے پادری پردہ کر. پادری نے منہ پہ ماتم کیا جس کی 4 سال کی اتنی پردہ دار ہے اس کی بڑی اللہ جانے کتنی پردہ دار ہوگی. کہا بیٹا تو کون ہے. پادری نے پوچھا بچہ تو کون ہے. کہا میں حسین کی یتیمہ ہوں, میرے باپ کا نام حسین ہے. حسین کا نام آیا پادری کانپنے لگ گیا کہتے بازار کا ماحول ٹھیک نہیں تو مجھے کہا